प्रोग्राम डिस्कशन विद सॉल्यूशन के साथ मैं हूं आपका मेजबान मुदस्सिर हुसैन। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में इलेक्शन के बाद की सूरत हाल के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। इलेक्शन के बाद यकीनी तौर पर एक बड़ी दिलचस्प सूरत हाल हमें नजर आई और तारीख में शायद पहली दफा ये तासुर एक पहले मिल रहा था कि शायद तहरीक इंसाफ के जो आजाद नामजद उम्मीदवार है शायद वो इतनी अक्सरियत हासिल ना कर सके, लेकिन उन्होंने न सिर्फ अक्सरियत हासिल की बल्कि ये वाज़ेह किया कि कदगने हैं और रुकावटें हैं, उसके बाद भी अक्सरियत हासिल की जा सकती है और वो वजह सिर्फ और सिर्फ अवाम का लगाव, अवाम की दिलचस्पी के जरिए मुमकिन होता है। और यकीनी तौर पर ये सारी सूरत हाल आपके सामने है। उसके बाद हुकूमत साजी के मसले अभी जारी हैं। अभी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई जिसमें चौधरी शुजात, आसिफ अली जरदारी और दीगर जो सियासी पार्टी के रहनुमा हैं, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये वाज़ेह किया कि वो इक़्तिदार में तो आएंगे। पीपल्स पार्टी ने ये वाज़ेह किया इक़्तिदार में आएंगे। इक़्तिदार में आने का सिर्फ ये होगा आईनी ओहदे लेंगे। आईनी ओहदों से मुराद ये होती है कि स्पीकर हो, चेयरमैन सेनेट हो, सदर हो और गवर्नर, ये आईनी ओहदे होते हैं, ये लेंगे, लेकिन हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेंगे। तो इससे ये जाहिर होता है कि इत्तेमाद का वोट पीपल्स पार्टी की तरफ से पीएमएलएन को मिलेगा और पीएमएलएन हुकूमत बनाएगी। लेकिन अपोजिशन के तौर पे पीटीआई ने अपना नाम वाज़ेह तौर पे कह दिया है। एक जानब तो उन्होंने कहा है कि वो पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और वफाक में हुकूमत बनाएंगे, लेकिन बज़ाहिर वफाक में हुकूमत बनाते हुए वो नजर नहीं आ रहे। सियासी सूरत हाल भी हम बात करेंगे, आने वाली हुकूमत कितनी मजबूत होगी इस हवाले से भी बात करेंगे और ये भी बात करेंगे जो तासुर मिल रहा है कि अवाम का मैंडेट पीटीआई को मिला है तो ये हुकूमत उनको क्यों नहीं मिल रही। इस पे आज हमारे साथ जो गुफ्तगू करने के लिए मौजूद हैं सीनियर तजियाकार है खादिम हुसैन मांडला साहब हमारे साथ मौजूद हैं, खिजर क्लासरा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। दोनों को हम प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। सबसे पहले खादिम मांडला साहब से गुफ्तगू का आगाज करेंगे। खादिम साहब, सबसे पहले जो क्योंकि ये तासुर है कि अक्सरियती जमात तो पीटीआई है, जो उसके नामजद उम्मीदवार है आज़ादी से ही सबसे अक्सरियत उनकी है और एक रिपोर्ट भी फैफन की जारी हुई थी, उसमें कहा गया कि 16% जो वोट्स जो है टोटल वो पीटीआई को पड़े हैं और 13% पीएमएलएन को पड़े। तो वोटों की तादाद में भी सबसे ज्यादा वोट लेने वाली पार्टी वो पीटीआई ही करार पाई है। तो हुकूमत वो क्यों नहीं बना रही? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मुदस्सिर साहब। देखिए, जहाँ तक तल्लक है इलेक्शन का, वोटिंग का और ये इससे पहले के हालात जो इलेक्शन के थे उससे सारा कुछ नज़र आ रहा था। इलेक्शन डिले हो रहे थे, आइन की वायलेशन हुई कि 90 दिन में इलेक्शन नहीं हुए। फिर सुप्रीम कोर्ट का हुक्म आया कि आप इलेक्शन करें केपी के और पंजाब में, और उसके ऊपर भी अमल नहीं हुआ। तो अमल ना होना, कानून की वायलेशन और आइन की वायलेशन करने का मकसद ही सिर्फ ये था कि लोगों को पता था, जो प्लानर थे इस मुल्क के, जो समझते थे कि इलेक्शन कराएंगे तो इलेक्शन में क्या हाल होगा। तो मेरा जितने भी सर्वे आ रहे थे तो सर्वे बड़े वाजे थे, बड़े क्लियर थे कि 60%, 70% और बाज़ हल्कों में इससे भी ज़्यादा जो है ना वो मेजॉरिटी दिखाई दे रही थी पीटीआई की। तो मेरा ख्याल उन सर्वों से खौफज़दा होकर वो हर चीज़ को रौंद रहे थे और जितना फिर जबर और जुल्म किया। कौन रौंद रहे थे? जिन्होंने इलेक्शन नहीं होने दिए, जिन्होंने आइन की वायलेशन की, सियासी हल्कों से भी ऊपर की बात है। सियासी हल्कों से ऊपर की बात है। वो जब उसकी वजह कि जब वायलेशन हुई आइन की तो आपकी अदालत पूछ नहीं सकी। जब सुप्रीम कोर्ट के अपने हुक्म की अदालत तो पत्थर पे लकीर इलेक्शन नहीं, वो तो अभी बात की बात है ना। वो पहले भी यही अदालत थी, पहले भी यही अदालत थी ना। तो जज एक बदली हुआ ना, चीफ जस्टिस, उसके बाद सिर्फ चीफ जस्टिस था, आर्डर तो वही था ना। लोग पत्थर पे लकीर, यानी कि जिस फैसले के ऊपर पत्थर पे लकीर लिखी जाएगी तो उस पे अमल होगा, तो वैसे आम फैसलों पे अमल नहीं होगा। ये तो कोई बात नहीं। बात यह है कि ये उनसे अबाब बात थी और वो सोच रहे थे कि जिस तरीके से अवाम उन्नास को, तो वो अगर इतने ताकतवर थे तो वो इलेक्शन नहीं करवा सकते थे, उनके पास इख्तियार था नहीं। उनके पास इलेक्शन रोकने की एक लिमिट थी ना। कोई इंटरनेशनल जो इंस्ट्रक्शन है उनको भी फॉलो करना है, इंटरनेशनल सिनेरियो, क्योंकि वो भी जमहूरियत के ठेकेदार है। जो बैन अवी ताकतें हैं वो चाहते हैं कि जमहूरियत जरूरी है, लेकिन वो लंगड़ी लूली जमहूरियत, कंट्रोल्ड डेमोक्रेसी जो है वो चाहते थे। लेकिन मेरा हक ये इलेक्शन जो है ना वो पीटीआई से ज्यादा मैं समझता हूँ कि अवाम उन्नास जीती है। कि वो अवाम उन्नास जिनको अपनी कैंपेन चलाने का हक नहीं था, झंडा लगाने का जो राइट नहीं था, वो उनका सिंबल तक छीन लिया। तो मेरा ख्याल कि ये किस तरीके से लोगों ने, देखो अगर ये होशियारी करते हैं या जुल्म जबर करते हैं तो अवाम उन्नास को भी समझ लग गई कि इन जैसा ही हो जाओ। उन्होंने झंडे भी इन लोगों के डाले, बैजर भी इनके लगाए और पर्ची भी इन्हीं के जो है ना
وہ نمائندوں سے کٹوائی اور پولنگ اسٹیشن کے اندر جا کر انہوں نے ان کو بتا دیا کہ ابسولوٹلی ناٹ ووٹ اپنے من وہ تو پھر ڈالا نا، وہ تو سامنے آیا۔ خضر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کے ساتھ بھی یہی سوال کریں۔ خضر صاحب یہ کیونکہ عوامی سوال ہے نا، عوامی تاثر ہے عوام کے ذہن میں، عوام یہ نہیں سمجھتی کہ قانون ہے 172 کے پہ جو اکثریت ہے وہی حکومت بنا سکے، لیکن ہماری سادہ سی عوام ہے کبھی بھی سوچتی ہے کہ اکثریت تو پی ٹی آئی نے لی ہے، 92 سیٹیں 92 سیٹس جو ہیں پی ٹی آئی کی ہیں، تو وہ کیوں نہیں حکومت بنا رہے؟ اچھا، یہ دلچسپ کہانی ہے، اگر مجھے آپ تھوڑا سا بیک گراؤنڈ دینے دیں۔ جی ضرور۔ یہ نا عمران خان کے نمائندے نہیں ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو ایوب خان کے ساتھ تھے اور فاطمہ جناح کے، یہ جو جیتے ہیں یہ وہی لاٹ آ رہی ہے۔ اس میں 1% بھی پی ٹی آئی کلیم نہیں کر سکتی کہ یہ عمران خان کے نمائندے ہیں۔ یہ سب میں عرض کرتا ہوں سر، میں عرض کرتا ہوں، فاطمہ جناح کا آپ قد کاٹ سمجھ سکتے ہیں، یہ ایوب خان کے ساتھ کھڑے تھے، طاقت کے ساتھ کھڑے تھے، وہ ہٹے یہ یحییٰ کے ساتھ مل گئے، وہ ہٹے یہ بھٹو صاحب کے پاپولر لیڈر کے خلاف کھڑے ہو، پہلے انہیں استعمال کیا، ٹھیک ہے، پھر یہ 9 ستارے بنا کے جنرل ضیاء کی گود میں چلے گئے، یہی چہرے تھے، یہی آگے پیچھے، یہی چہروں سے مراد ہے۔ وضاحت کرتے ہیں کس کا ذکر کریں؟ نہیں، جو پی ٹی آئی کے لوگ جیتے ہیں، لیکن وہ تو میں عرض کرتا ہوں سر، میں عرض کرتا ہوں یہ بھٹو صاحب کے لیے بھی کھڑے ہوئے تھے۔ جب بھٹو صاحب کا سورج طلوع غروب ہوا تو یہ جنرل ضیاء کے سورج کے ساتھ چلے گئے۔ جب لگ رہا ہے کہ یہ کسی اور سائیڈ میں چلے سر میری عرض تو سنیں، بی بی آئی 11 سال کی سٹرگل کے بعد کیا یہ شاہ محمود قریشی صاحب نواز لیگ اور پیپلز پارٹی میں نہیں رہے؟ کیا یہ رشید اکبر خان نوانی جو ہے یہ اسی طرح نہیں رہے؟ یا نیاز جکھڑ ہو گیا، محسن قریشی ہو گیا، یا یہ آگے آپ چلتے جائیں اس تک، یہ کہاں تھے؟ یہ وہی چہرے ہیں، یہ جگیردار گدی نشین وہ لوگ ہیں جو بھٹو صاحب کی پاپولیرٹی کو بیچتے ہیں، نواز شریف کی 2/3 اکثریت کو بیچتے ہیں، مطلب بیچنے سے ان کے فورم پہ آ کے الیکٹ ہو جاتے ہیں، سسٹم وہی رہتا ہے۔ پھر اسی طرح یہ اپنا اگر جنرل مشرف آ جائیں تو یہ کاف لیگ کے ٹرک پہ چڑھ جاتے ہیں۔ تو میں بسات احترام، یہ پی ٹی آئی کو مینڈیٹ نہیں ملا، یہ مینڈیٹ وہاں کے جگیردار، وہاں کے جو گدی نشین ہے اس کو ملا ہے، اور یہی خوش فہمی یہ ہر پالیٹیشین کے ذہن میں رکھتے ہیں کہ ہم آپ کی وجہ سے ہیں، جبکہ ان کا اپنا نظام ہے۔ عمران خان صاحب نے خود فرمایا تھا کہ یار اگر میں ان کو نہ لوں تو میں پرائم منسٹر نہیں بن سکتا۔ یہ انہوں نے 18 کے لگ رہا ہے کہ یہ جو جیتے ہیں یہ الیکٹیبل ہیں۔ سر یہ الیکٹیبلز ہیں، ان کا کوئی تعلق نہیں پی ٹی آئی سے۔ عام لوگ بڑے نظر آئے سر کون سے؟ مثال کے طور پہ مجھے کوئی 10 نام گنوا دیں۔ فیصل آباد کے جو جیتے ہیں، کون جیتا ہے سر؟ نثار جٹ نون میں شامل تھا، ڈاکٹر نثار جٹ، وہ کہاں سے ہے؟ چہرے نئے نظر نہیں آ رہے؟ کوئی مجھے بتا دیں، سارے پرانے چہرے، مجھے بتا دیں کوئی چہرہ۔ اچھا سارے، مطلب آپ سندھ سے بتا دیں کہ جی فلاں جو ہے وہ سے تو جیتا ہی نہیں ہے۔ سر میری وہی میں عرض کر رہا ہوں، گزارش اتنی ہے، یہ ہم میڈیا کے لوگوں کو کنفیوز کر رہے ہیں۔ عمران خان کے ساتھ بھی فراڈ ہو رہا ہے، فراڈ کوئی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے نہیں ہو رہا۔ مثال کے طور پہ عمران خان کی پارٹی کے الیکشن کیا الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کروانے تھے؟ کیا آرمی چیف نے کروانے تھے؟ کیا اسٹیبلشمنٹ نے اتنی بڑی پارٹی جو کلیم کرتی ہے کہ جی ہم دنیا ہمارے پیچھے کھڑی ہوگی، لوگ ہمارے پیچھے، ایک الیکشن تو آپ کنڈکٹ نہیں کرا سکے۔ آپ کو ٹائم ملا، آپ نے ایسا بھونڈے طریقے سے کرایا کہ پارٹی کا بھلا ہی جاتا رہا۔ تیسری چیز، یہ 9 مئی کا جو واقعہ ہوا ہے نا، اس نے ہماری ملک کی سیاست کی مطلب سمتیں ہی بدل کے رکھ دی ہے، ادھر کا ادھر اور ادھر کا ادھر جا کے لگا ہے۔ 9 مئی کو جو کچھ پی ٹی آئی نے کیا ہے، یا اس سے پہلے جب یہ پنجاب انہیں چودھری پرویز الہی منتیں کر رہا تھا کہ خان صاحب ہولڈ آن، پلیز ہمیں حکومت کرنے دے، یہی نظام ہمیں جیلوں میں، خان صاحب نے کہا اڑا دو۔ اور بھئی یہ کوئی لکڑ تھی کہ اس پہ کلاڑا چلانا تھا؟ آپ کی کے پی میں حکومت چل رہی تھی، آپ کے پاس مینڈیٹ تھا، آپ نے کہا میں اس کو بھی توڑوں گا۔ جب آپ پورے سسٹم کو بینگ اے پالیٹیشین، پالیٹکس میں بھٹو صاحب کا، یہ میں اوریانا فلاسفی کی ان کی بک رات ہی پڑھ رہا تھا، وہ بھٹو صاحب وہاں پہ کہتے ہیں، فرماتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ پالیٹیشین کو اتنا نرم ہونا چاہیے کہ وہ کسی پرندے کے نیچے سے اگر انڈے بھی نکالے تو اسے بھی پتہ نہ چلے۔ اچھا، پھر ان کی مطلب ہر چیز پہ اسٹیبلشمنٹ سے یہ لڑے ہوئے ہیں، سیاسی جماعتوں کے ساتھ یہ نہیں بیٹھتے، مطلب مجھے بتائیں اگر 9 مئی کے لوگوں کو نہ اٹھایا جاتا، یہ تو لوگوں کے گھروں پہ اٹیک کرتے، کیا ریاست ختم کر دیجئے؟
इस बुनियाद पे कि पीटीआई नहीं, मेरी यार तो सुन ले, मेरी यार नहीं, मेरी यार तो सुन, क्या नहीं, लोगों ने इनको नहीं दिया वोट सर, लोग तो सर लोग किसने दिया है इनको, ये जो नुमाइंदे ओ सर मेरी गुजारिश सुन सर, सर मेरी गुजारिश सुन ले, सर मेरी गुजारिश सुन ले, आप लिस्ट मंगवा लें, अगर उनकी 4 पुश्तों से ये सीटें उनके पास ना हों, फिर तो है ये इमरान खान की, ठीक है। अगर ये लोग भुट्टो साहब, जनरल जिया, बेनजीर भुट्टो, नवाज शरीफ की 2/3 अक्सरियत, चौधरी शुजात और उसकी जमाली साहब की प्रीमियरशिप में अगर आपको यही लोग नजर ना आए, ठीक है, तो फिर आप कहेंगे जी ये इमरान खान के लिए मैं बसद एहतराम गुजारिश कर रहा हूँ कि कोई नहीं निकला। इमरान खान का बल्ला गया, लोग घरों में दुआएं देते रहे, इमरान खान जेल गया, इवन अडियाला आ गया, कोई मोमबत्तियां लेके, कोई प्ले कार्ड लेके भी हमें प्रेस क्लब के बाहर नजर नहीं आया। ये सारे वही, अच्छा ये आप तमाशा क्या करेंगे, जो इलेक्ट हुआ है जगीरदार और गद्दी नशीन, ये उसी तरह करेंगे जिसी तरह इन्होंने बेनजीर भुट्टो साहबा के साथ किया 2002 में, पार्लियामेंटेरियन बनाई, ये उसी तरह करेंगे, ये उसी जी बिल्कुल, फैसल साले हयात थे वो। इसी तरह ये नवाज शरीफ साहब जब गए 2/3 अक्सरियत वाले थे, तो फिर वो पार्टी कहाँ गई थी, यही लोग इधर उधर हो गए थे। खादर साहब, खिजर साहब ने तो एंगल ही चेंज कर दिया, उन्होंने कहा ये जो जीते हैं ये इलेक्टेबल हैं और इमरान खान को वोट, जगीरदार और गद्दी नशीन। बात यह है कि जो पाकिस्तान की सियासत है वो बड़ी महंगी सियासत है। अच्छा, और ये आम आदमी का खेल नहीं है, उसकी वजह कि ये करोड़ों अरबों रुपए की गेम है और चंद खानदान। लेकिन आप इत्तेफाक करते हैं इस मौक़िफ़ से कि पीटीआई को वोट नहीं पड़ा? जहां तक उनकी क्लस्टर साहब की बात है ना, वैसीयत कैंडिडेट की नजर से जैसे देखते हैं वो बजा है, नहीं सुनने नहीं, वो अभी तो अब होगी ना गेम, उसकी वजह के जहाँ तमाम बड़े बड़े पिलर जो खानदानी सियासतें थी वो दफन, और ये जहांगीर तरीन का हाल देख रहे हैं, जहांगीर तरीन तो पॉलिटिशियन नहीं है ना सर। सुने ना, सुने, बात ये है कि अभी आप केपीके में देख लें कौन लोग थे, किन के शजरे थे, कहाँ थे, तो कैसे गिरे हैं उन्हें को छोड़ दो, उनका तजिया सुन लिया उन लोगों ने, अभी मेरा सुन रहे हैं। बात यह है कि उन्होंने जो फरमाया ना वो आवाम ने उसके ऊपर मेरा ये मैं काउंटर नहीं करता, वो उनका फ्री है ना, वो अपना दे तजिया। मसला ये है कि ये इलेक्शन जुल्म जबर महंगाई ये एक दिन की नहीं है या 2-4 माह 10 माह की नहीं है, वामरास को ये समझ लग गई कि इस मुल्क के ऊपर जुल्म करने वाले कौन है। लेकिन इन्होंने 2002 में जैसे फैसल सालियान का 10 का ग्रुप बन गया, ऐसे ये ग्रुप बनेगा। बात ये है, उनको छोड़ दो ना, मैं उनका सवाल का जवाब नहीं देता ना। इवन वसीम आप अपना सवाल अपने सवाल ये वाकिफ ग्रुप बनेगा। मैं कहता हूँ कि अभी जो ग्रुप बनाने वाले थे वो परेशान है। अच्छा, कि कहाँ से बनाए हैं, अच्छा कहाँ से वोट लाए, ग्रुप नहीं बनेगा। वो आपने देखा नहीं हाल कि जिस तरीके से प्रेस कॉन्फ्रेंस कराई जाती थी कि करो प्रेस कॉन्फ्रेंस को महीना गया, सुन ले ना, सुन तो लो ना, प्रेस कॉन्फ्रेंस जिस तरह कराते थे कि जनाब आओ इस पार्टी में दाखिल हो जाओ, पता नहीं क्या हो जाएगा, तो हम उस वक्त भी कहते थे ये प्रेस कॉन्फ्रेंस वाला अकेला रह जाएगा, इसके पीछे वोट नहीं जाएगा। अच्छा, और आज भी वो उनको समझ है कि वहां जितने बंदे कितनी पार्टी तो टूटी ना, और सुन लेना, मतलब कि सारे कैंडिडेट जो उनके थे वो करा के, वो जहांगीर तीन क्या वो शुगर मिल वाला उसके पास ले गए, चले गए, वो उधर जा रहे हैं, वो परवेज खटक कह रहा था मैं ले, मैंने कहा अवाम नहीं जाएगी, अवाम को समझ लग गई कि ये जो महंगाई मकाओ ग्रुप आया था। चले आपकी बात से इत्तेफाक करते हैं, अक्सरियत हासिल है तो हुकूमत क्यों नहीं बना रहे? बात सुनो, हुकूमत का एक तरीका कार है कि अगर ये दांदला ना होता, इलेक्शन तो अवाम जीत गई लेकिन नतायज जो है ना वो निजाम जीत गया। अच्छा, ये निजाम दीन की गेम है। मैं आपको बता रहा हूँ कि अवाम वोटों के लिहाज से और सीटों के लिहाज से जो 50-50 हजार की लीड से आगे थे, और दिन जब निकला साहब कह रहे हैं इमरान खान यार उसकी तो बात सुन, मैं वैसे बात कर रहा हूँ, मैं उसका बात यार छोड़ दो, उन्होंने कह दिया जो कहते हैं, मेरे से मेरा सवाल करना है। अच्छा, मैं काउंटर नहीं करता, लेकिन इमरान खान मेरा तजिए का अपना तरीका कार है, सरदार मेरा
प्रिंसिपल ये है कि बंदा बोल रहा है मैं नहीं मैं बोल सवाल कर रहा हूँ कि इमरान खान को आप उसका नाम ना ले, आप मेरे से डायरेक्ट सवाल मैं करें। इमरान खान का जिक्र कर रहा हूँ। इमरान का बात हो, वोट पड़ा है इमरान खान को? इमरान को वोट वो पड़ा कि अभी इनके दब्बू में जगह नहीं थी, अच्छा, भाग रहे हैं। मुझे बताया कि कराची में थोड़ा अर्सा पहले बल्दियाती इलेक्शन हुए हैं, तो वहां एमक्यूएम किधर थी? उन्होंने बाइकाट किया। वो बाइकाट किधर किया भाई? बाइकाट बाकी किधर? वो भाई अभी वो इतने डब्बे पीपल पार्टी का मंदो खेल वो टीवी के ऊपर एक सेकंड, अभी ये है कि मंदो खेल है टीवी के ऊपर वो ला के दिखा रहा है कि किस तरीके से इन्होंने घरों में ठप्पे लगा के 25-30 हजार के वो रखे और आके घुस के उन्होंने डाले। जहाँ पे आप लोग पीटीआई अगर जीतती है वहाँ के मैं कह रहा हूँ मेरा किसी जमात की नहीं, मैं तो बात कर रहा हूँ कि जो रियलिटी है क्यों है कि जहाँ जीतती है पीटीआई वो कहती है नहीं जीतने की बात नहीं, तो मैं ये बात कर रहा हूँ, बात ये कर रहा हूँ कि जब पिछली दफा 4 हल्कों के ऊपर वो बात कर रहे थे कि 4 हल्के खोलो, नहीं खोले, जब खोले तो अंदर क्या निकला? गुजारिश इतनी है कि ये निज़ाम जागीरदार, गद्दी नशीन और कारखानादार के दरमियान फंसा हुआ है। वो 100 फैमिलीज हैं, वो इन सारी जमातों में मौजूद हैं। उन्होंने तहरीक इंसाफ जब उन्हें मौका मिला वो इक्तदार में आए। मतलब आप कह रहे हैं कि वो जागीरदार और सारा निजाम पीएमएलएन और पीपी ना बिल्कुल नहीं, वो जब चाहते हैं जिसको चाहते हैं, ठीक है। और ये भी गलत तासुर है कि वो इत्तेफाक होता है कि वो चाहते हैं कि इमरान खान, और ये गलत तासुर है, ये भी गलत तासुर है। यहाँ पे जो पार्टी इलेक्शन से आउट होने लगे वो फौज के पीछे लग जाती है। मुल्जिम जो होगा, जिसने कार्रवाई डाली होगी, जिस पे एलिगेशन होंगे, उसका ट्रायल तो होगा ना, उसके बगैर तो। और मैं तो पहली दफा देख रहा हूं कि जागीरदार को जो है अकाउंटेबल किया गया है, उसे गिरफ्तार किया गया है, उसे ट्रायल किया गया है। इवन साबिक आर्मी चीफ की नवासी को भी होल्ड कराया गया है, गिरफ्तार किया गया है, ट्रायल हो रही है। वरना ये लोग तो हमारे और आप जैसे लोगों का तमाशा देखते रहे। ये थाना पुलिस तो इन्हीं के हाथ पे था। ये सियालकोट मांडला साहब है, कहाँ लैया किसके पास है? जागीरदारों के पास है। 2 गद्दी नशीन और 2 ये होते आपस में होते। जंग किसके पास है? मुल्तान किन के पास है? बहावलपुर किन के पास है? मुझे सिंध का आप बता दें किन के पास है? बलोचिस्तान किसके पास है? सर बेसिक ये है कि ये इमरान खान को भी बसात एहतराम इस्तेमाल कर जाते हैं। भुट्टो साहब की पॉपुलैरिटी है, उनको भी इस्तेमाल, अगर फौज आ जाए तो ये उसके भी उस पे चढ़ जाते हैं। मैं आपकी इस जो मुकम्मल इसका आपके प्रोग्राम का वो एक है, इमरान खान साहब को भी गलत फहमी में डाला गया है कि खान साहब आपकी खातिर लोग निकले है। ये तो भुट्टो साहब की खातिर नहीं निकले थे। बीबी पॉपुलर लीडर थी, भुट्टो साहब पॉपुलर लीडर थे। 79 में उनको फांसी दी गई। पीपल्स पार्टी 11 साल बाद 85 का इलेक्शन भी हो गया। बीबी बहुत बड़ी लीडर थी, 20 साल की जिद्दोजहद थी। 96 में गवर्नमेंट गई, वापसी कब हुई? बीबी की लाश के साथ, मैयत के साथ 2008 में। नवाज शरीफ के साहब के पास 2 तिहाई अक्सरियत थी, ठीक है। वो गए अपना 13 में, इसमें सर 99 में 12 अक्टूबर में वापसी हुई, 13 में 14 साल बाद, ठीक है सर। अर्ज करने का मकसद ये है कि ये इस अरसे के दौरान भुट्टो साहब से लेके नवाज शरीफ साहब तक ये पावर में रहे हैं। कभी एक बगल में, कभी एक गोल में। इलेक्टेबल्स का जमाना है और ये लोगों को गुमराह ना किया जाए, इमरान खान को और गुमराह ना किया जाए। इमरान खान साहब मेरा ख्याल है समझ चुके हैं कि ये लोग भी आदी हो चुके हैं। लोगों को मुश्किल जो काम होता है ना, वो किसी से पूछा गया था, मुझे माइंड में नहीं, वो कहते हैं कि आपको सबसे मुश्किल, उसने कहा जब गुलाम को ये कहा जाए कि तुम आजाद हो, वो आजाद नहीं होना चाहता। ये लोग जो है ना, ये बेसिकली इन गद्दी नशीनों के दम में, जागीरदारों के होल्ड में, ये पूरा ये डेमोक्रेटिक सिस्टम नहीं है। मुझे आप सिंध से हैं, ये पंजाब से हैं, मैं पंजाब से हूँ, केपी हमारे साथ है। कौन सा रेवोल्यूशन आया है? रेवोल्यूशन तो ये होता कि इमरान खान का इस्तकबाल ऐसे होता जैसे इमाम खुमैनी का हुआ, तो फिर तो बात थी। अच्छा मुझे ये थोड़ा सा बता दीजिएगा, फिर खादम साहब के पास जाएंगे। इलेक्शन फेयर
الیکشن ویسے ہی تھے جیسے ہوتے ہیں. الیکشن اس لیے فیئر نہیں تھے میں جو سمجھتا ہوں کہ نہیں میں عرض کرتا ہوں ایک جملے میں وہ اس لیے فیئر نہیں تھے کہ جب مانڈلا صاحب نے فرمایا کہ یہ الیکشن کروڑوں سے نہیں اربوں میں چلا گیا ہے, جب یہ اربوں میں چلا گیا اور جب لوگوں کے سامنے جو آپ نمائندے آتے ہیں وہ تو ہماری کلاس ہی نہیں ہوتی, وہ تو ہماری ان کے ساتھ کلاس ہی نہیں سوٹ کرتی. یہ جو میں عرض کر رہا ہوں یہ بیسک جو سسٹم ہے سسٹم ہی ہائی جیکڈ ہے, تو اس پہ ہم یہ کیسے کہہ سکتے ہیں الیکشن فیئر ہوگا جب ایک سائڈ پہ گدی نشین ہوگا, دوسری سائڈ پہ جو ہے جاگیردار ہوگا, درمیان میں ہمارے جیسا ایک شہری ہوگا جس نے لائن میں لگنا ہے ووٹ دینا ہے, وہ 5 سال آگے جا کے اب یہ 90 جیسے بکھریں گے, یہ برود بنیں گے سیاست کے میدان میں, یہ آپ تماشا دیکھیں گے. ہاں یہ لوگ استحکام ہوگا, ظاہر میں استحکام اس لیے ہوگا کہ ایک دفعہ پھر اگر یہی جماعتیں, اس میں پیپلز پارٹی شامل ہے, اس میں نون لیگ شامل ہے, اس میں یہ آزاد جو شو کر رہے ہیں کہ ہم کو ریولوشن لے کے آ رہے ہیں, یہ انہی کے اولادیں ہیں جو آلریڈی ہمارا خون چوس چکے ہیں, اس نظام کو اس حد تک کرپٹ کر چکے ہیں کہ آپ مجھ سے پوچھ خون چوسنے والا جو آپ بات کر رہے ہیں یہ صرف 90 میں ہے نہیں سب میں ہے, سب میں یہ تو رشتہ دار ہیں, یہ تو خاندان ہیں, یار ہیں, دوست ہیں, یہ تو خان ہیں, ملک ہیں, پٹھان ہیں, نیازی ہیں, نواب ہیں. جی عوام ان پہ اعتماد سر اعتماد آپشن نہیں نا مدثر بھائی, میں آپ سے عرض کر رہا ہوں اگر آپ مجھے کہیں کہ یہ 2 لوگ کھڑے ہوئے ہیں ان میں سے چوز کرو اور دونوں ہی ایک جیسے ہوں, ایک نیلا ہو دوسرا دیلا ہو, تو میں اس نظام میں سے کس کو چوز کروں گا؟ مجھے تو صحیح. خادم صاحب یہی سوال, الیکشن فیئر تھے؟ بالکل فیئر نہیں تھے, بدترین دھاندلی والے الیکشن ہوئے اور یہ جو سیٹیں جیتی ہیں عوام و ناس کو مایوس کیا یہ پورے نظام نے. میرا خیال ہے کہ عوام کے پاس 5 سال کے بعد جو وقت آتا ہے کہ آپ نے جو ہے وہ نام نہاد لیڈروں کا احتساب کرنے کا ووٹ کے ذریعے, میرا ہے کہ یہ حق ان سے چھینا جا رہا ہے, اور اگر یہ چھینے گے کے پی کے میں اکثریت اور وفاق میں یہ بھی فیئر نہیں. بات یہ ہے کہ میں وہ بات کر رہا ہوں کہ جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ جہاں بھی نظام نے غلط کیا اس کو غلط کہنا پڑے گا. لیکن اوور آل عوام کا جہاں سوال سن لینا, سنے نا, دادری کی بات نہیں ہے, جس کو بھائی جگہ جیسے ہے وہ کھولے نا, میں کہوں نظام کے اوپر ٹرسٹ ختم ہے کہ آپ کی عدالت اور اداروں کو جن کو سانے ماڈل ٹرن کے دن دہاڑے ہونے والے قتل وہ نظر نہ آئے تو وہ صندوقڑیوں سے جو ہے نا وہ انصاف دے کے دیکھیں گے. ٹھہرے ابھی یہ ہے کہ انٹرا پارٹی الیکشن سپریم کورٹ کو نظر آ گیا کہ یہ غلط ہے, 5-7 بندوں کی یا کروڑوں ووٹرز کا حق کے رائے دہی جو ہے جو انہوں نے استعمال کیا اس کے اوپر ڈاکہ ڈر رہا ہے. یہاں کوئی سسٹم نہیں ہوتا. میں ایک پوائنٹ آف ویو مانڈلا صاحب اور آپ کے سامنے رکھتا ہوں, جو یہ ہماری ساری مسلم لیڈرشپ نا کانگریس میں گئی تھی. اچھا آپ کو پتہ ہے, مجھے سب کو پتہ ہے, قوم کو بھی پتہ ہے. دیکھو اس سے یہ نکل آئے تھے, اس کی ایک ریزن تھی. 1906 میں نواب سلیم اللہ خان صاحب نے ڈھاکہ میں جا کے مسلم لیگ بنا لی تھی. وہ کیوں بنا لی تھی؟ وہ اس لیے بنائی تھی کہ کانگریس کا جو تھا مینیفیسٹو یا اس کا جو آئین یا قانون تھا وہ یہ تھا کہ جگیریں جو ہے وہ ریاست کے پاس جائیں گی, ریاست ڈیسائیڈ کرے گی کہ مدثر کو کتنی ملنی ہے, مانڈلا صاحب کو, کلاسرے کو, ہمارے کیمرہ مین کو کتنی ملنی ہے. ٹھیک ہے, ہوا یہ جب انہیں یہ پتا چلا انڈیا میں کیوں جگیریں ختم ہوئی, وہ اسی کانگریس کے وقت ختم ہو گئی. یہاں پہ کیوں ختم نہیں ہوئی سر؟ اس لیے نہیں ہوئی کہ نواب سلیم اللہ خان صاحب نے یہ مسلم لیگ بنا کے ہمیں وہ جگیردار ساتھ دے دیے, وہ گدی نشین ساتھ دے دیے. وہ اس پورے نظام کو کرتے کیا ہیں, اپنے مفادات کے لیے لوگوں کو مشتعل کرتے ہیں فوج کے خلاف, مشتعل کرتے ہیں بیوروکریسی کے خلاف, مشتعل کرتے ہیں سسٹم کے. جبکہ اصل میں یہ 1906 سے جو گروپ آیا تھا وہ آج تک ہولڈ کر کے بیٹھا ہوا ہے. اس کے بغیر یہاں نظام نہیں چل سکتے. آپ عمران خان کو آج پارلیمنٹ میں بھیج دیں, اس کا یہ وہی اشر کریں گے جیسے انہوں نے چینی مافیا نے کیا تھا, جیسے دودھ مافیا نے کیا تھا, جیسے کنسٹرکشن مافیا نے کیا تھا. عمران خان صاحب کو انہوں نے کیا کرنے دیا؟ کیا کیا ہے انہوں نے؟ جو ہم کیسے انہوں نے بھٹو صاحب کو کیا کرنے دیا؟ نواز شریف صاحب کے ساتھ یہی انہوں نے کیا کیا کہ 14 سیٹیں تھیں, 17 سیٹیں انہوں نے یہ واضح نہیں ہوتا نا یہ کون, یہ جگیردار ہیں. میں آپ کو عرض کر رہا ہوں, میں نے تو نام لیے, مطلب جگیردار تو ایک شعبہ ہے نا. نہیں شعبہ نہیں ہے. میں آپ کو عرض کر دیتا ہوں, مطلب نواب شاہ سے زرداریوں کے علاوہ کون بنتا ہے؟
آپ کے جتوئی بیٹھے ہوئے ان کے علاوہ کون بنتا ہے؟ ملتان سے گیلانی اور قریشی کے علاوہ کون بنتا ہے؟ آپ کے لودرا سے بلوچ یا ترین یا کانجو کے بغیر کون بنتا ہے؟ ریاض پیر سر میری عرض سنیں نہیں یہ ہارے تھے ان کا دوسرا گروہ جی سر میرے پوائنٹ پہ ہے مدثر بھائی بسات احترام، ایک ہار جاتا ہے دوسرا جگیردار آ جاتا ہے، ایک گدی نشین ہار جاتا ہے دوسرا ملک آ جاتا ہے، مجھے تیسرا بندہ دکھا دیں کہ اچھا یہ ان سیاسی پارٹیوں کی ایک اور ایمان، جنرل مشرف نے 33% خواتین کا کوٹا دیا، اس میں انہوں نے کوئی آگے پیچھے کیا، بلکہ اب الیکشن کمیشن نے جو نیلوفر بختیار صاحبہ کا ایک وہ کنسلٹیشن تھی NCSW کی، وہاں پہ یہ پتہ چلا کہ ڈائریکٹ الیکشن میں خواتین کا کوٹا الیکشن کمیشن نے کہا تھا کہ 5% ہوگا، انہوں نے 4.77 پہ اینڈ کر دیا۔ مجھے بتائیں کہ یہ سیاسی پارٹیاں اگر مخلص ہوتی ہیں اس قوم کے ساتھ، ان 50% آبادی 52% آبادی خواتین کی ہے، اگر یہ جگیرداری کارخانہ دار اور گدی نشین سسٹم ٹھیک ہوتا تو یہ تو 25% میں چلے جاتے کہ ہماری بیٹیں بہنیں آ کے الیکشن لڑیں۔ ایون تحریک انصاف نے بھی ٹکٹیں نہیں دی، مقصود نہیں غلط کیا جاتا ہے نا، آپ کو اقلیتوں کی 70 سیٹیں چلی جاتی ہیں، 60 وہ اور 10 اقلیتوں۔ اب جے سالک یہ کہتا ہے، احتجاج کرتا ہے کہ یار آپ ہمیں وداؤٹ بیلٹ جو ہے سلیکشن میں لے گئے، سلیکشن نہیں سر نہیں ہے پرانی، اب بھی موجود ہے نا، نہیں اب کس نے سر میری آپ تو سن لیں، اب جو 70 سیٹیں ہیں ان کی بندر بانٹ کس طرح ہوگی؟ وہ ووٹنگ تو نہیں ہوگی اس میں، سر پارٹی کی آپ نے 70 سیٹیں کسی کی جیب میں ڈال دی، کس کی جیب میں ڈال دی؟ تو یہ معاملات ہیں بیسک جو لوگوں کے پروگرام کے اختتام کی طرف چلیں گے، آخر میں آپ کے اس پہ واس لیں گے کیونکہ پروگرام کا نام ہے ڈسکشن اینڈ سولوشن، تو سولوشن کی طرف چلتے ہیں۔ اب یہ جو عدم استحکام کی صورتحال نظر آ رہی ہے حکومت سازی کی، کہ حکومت بنائے گی PMLN، پھر اس کے بعد ڈیسیجن کے پاور ہوں گے نہیں، اس کو بہتر کیسے کیا جا سکتا ہے؟ ہاں بالکل بہت اچھا سوال ہے۔ یہ جگیریں تقسیم کی جائیں، ہر شہری کو برابر حقوق دیے جائیں، جگیریں ان کی تقسیم، یہ میرا 250 مربع ہے بھائی، 250 اب کہیں رک بھی جاؤ، یہ میری یہ کس نے کہا ہے جی؟ ذوالفقار بھٹو کہتے تھے 5 بھٹو صاحب نے جگیریں تقسیم کی ہوئی ہیں، بھٹو صاحب کی 6-7 ہزار ایکڑ زمین، اگر اتنی زمینیں ہیں مجھے بتائیں ساؤتھ پنجاب میں جگیر ختم ہی نہیں ہوتی، ٹھیک ہے؟ آپ کی اگر آپ وہاں آگے چلے جائیں، سندھ میں چلے جائیں، بلوچستان میں چلے جائیں، مطلب نواب، ملک خان، اگر آپ رحیم یار خان کی شوگر ملیں دیکھ لیں، مطلب 6-7 جو نمائندے ہیں وہ اپنا جو سر جب تک آپ اس نظام کو عام آدمی کے برابر نہیں لے جائیں گے کہ عام آدمی جیسے کھڑا ہو اور اس کو ایک عام ایکویلٹی رائٹ میں ہو، اگر یہی خود بنانے والے ہوں گے، یہ تو اپنے لیے بناتے ہیں۔ خادم صاحب اینڈ میں آپ سے اس کا اوپینین لیں گے کہ یہ عدم استحکام والی حکومت جو آئے گی، معاملات کیسے، کیونکہ انہوں نے آفر بھی تو کر دیے تھے PTI کو بھی، آئے بیٹھ کے ہم مضبوط حکومت بنائیں اور مضبوط پاکستان بنائیں۔ دیکھیں مدثر صاحب، یہ پارلیمنٹ جس کو میں ڈیل ہاؤس کہتا ہوں، یہاں ڈیلیں ہوتی ہیں، سودے ہوتے ہیں، یہ کرپشن کلب ہے پورا، یہ ان کے وس کا بات نہیں ہے۔ مجھے بتایا کہ جو ملک قرضے پہ، سود پہ، خراب بھیک پہ چلتا ہو اور اس ملک میں 40 لاکھ کے نوکر ہوں تو کیسے یہ سدھرے گا نظام؟ ایک طرف آپ 40,000 نہ دو کسی کو اور ایک طرف 40 لاکھ، ان کے پروٹوکول، بھائی یہ کا حال ہے جب اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے، اب نظام ہی نہیں ہے، اس کو آپ جگیروں کا ایک سیکنڈ، آپ کلاسرا صاحب نے اس کو جگیر کا نام دیا، اگر ایک طرف 40,000 تنخواہ رہی ہے دوسری طرف 40 لاکھ ہے، وہ بھی تو جگیر ہے نا، وہ کیا پروٹوکول؟ شرم آنی چاہیے اس ملک کے ان لوگوں کو کہ جس ملک کے عوام آٹے کی لہنوں میں مرتے ہوں، خودکشیاں کرتے ہوں، ایک وقت کا کھانا مشکل سے کھاتے ہوں، اور وہ 40 لاکھ لے کے 50 گاڑیوں کے پروٹوکول میں نکلے، حیا نہیں آتی ہے آپ کے نوٹس میں نہیں کتنے لون معاف ہوتے ہیں؟ ایک سیکنڈ، وہ تو یعنی کہ ابھی یہاں نظام جو ہے بہتری کا ایک ہی طریقہ کہ آپ اکاؤنٹیبلٹی، اور یہ پاکستان جو کلمے کے نام کے اوپر بنا، اور اس میں دوسرے کی کوئی رائے لینے کی ضرورت نہیں ہے، بھائی آپ کلمے کا نفاذ کریں، شریعت کا نفاذ کریں، چور کے ہاتھ کاٹیں، قاتل کا سر قلم ہو، تو میں دیکھتا ہوں یہ سارے ٹنڈے منڈے ہو کے کہاں بیٹھے ہوں گے، یہ یہاں کو نظر آئے گا،
میرے کو اصل جو ہے وہ جگہ کے اوپر پہنچا دے، لیکن وہ کرنا نہیں ہے کیونکہ ان کے پاس خود منی ٹریلے نہیں ہے، ان کے اوپر ہم تک وہ بانٹ کے بیٹھے ہیں، ان کے اپنے جزیرے کہاں سر میں بسات احترام یہی کہنا چاہتا ہوں کہ جو نواب سلیم اللہ خان صاحب نے ان جاگیرداروں اور گدی نشینوں کو فارمولہ دیا تھا کہ کانگریس چھوڑو اور ایک اپنی جماعت بنا کے ساری زندگی جاگیردار رہیں گے، یہ ساری ریاستیں ہولڈ کریں ان سے، برابر لوگوں کو زمینیں دے، وسائل دے، اور یہ جو ہے اس کی 6 ملیں ہیں جی، اس کی 8 آٹے کی ملیں ہیں، اور اس کی جی یہ لینڈ اس کی ہے، اور یہ محل اس کا ہے، یہ فلانا ہے، جب تک یہ رہے گا نظام تبدیل نہیں ہوگا۔ اس کا سلوشن یہ ہے کہ یہ ہمیں جاگیرداروں، گدی نشینوں اور کارخانہ دار ایک دفعہ پھر اکٹھے ہو کے آ گئے ہیں، پھر ایک نئی چال کے ساتھ آ گئے، پھر چینی مہنگی ہو گئی، تو یہ ریاست اور ریاستی اداروں کو کرنا چاہیے، کون کرے گا؟ یہ ریاست اور ریاستی اداروں کو کرنا چاہیے، ریاست اور ریاستی اداروں کو کرنا چاہیے۔ ان کے پاس طاقت ہے جو کر سکتے ہیں، ان کی اپنی منی ٹریلے نہیں خود اس کا حصہ ہے۔ بالکل بہت بہت شکریہ آپ کا، اور آپ دونوں نے بڑا تفصیلی طور پہ آج کے اس اہم موضوع پہ گفتگو کی۔ ناظرین، آج کے اس پروگرام میں ہم نے گفتگو کی جو آنے والی حکومت ہے اس کو کیا مشکلات کا سامنا ہوگا اور یہ عدم استحکام کیوں ہے، الیکشن کے حوالے سے اٹھنے والے اعتراضات پہ تفصیلی طور پہ بات چیت کی۔ اس کے ساتھ اپنے میزبان مدثر کو دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔ At the Houston Bark Animal Shelter and Adoption Center, we are committed to helping Houstonians be responsible pet owners. Houston pet owners can help care for their pets through Barks Healthy Pets, Healthy Streets programs, and spay or neuter their pets free of cost. Visit www.houstonbark.com to learn more.